اور بیٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے شاندار کھیل کے ذریعے کالج اور ملک کا نام روشن کریں گے۔ رضوان اینڈ حمزہ اقبال میسم عباس، ہاتھ آگے نہیں کرنا ورنہ فاؤل ہو جائے گا بیٹا، ایک ہی راؤنڈ ہے، دوبارہ موقع نہیں ملے گا۔ ہاتھ پیچھے رکھو، اپنے ٹراؤزر کو پکڑ لو کہ آگے نہ آئے۔ ڈڈی بیٹا، جو سامنے کھڑے کا مطلب کلیپنگ کیا کریں، آپ کے ہاتھوں میں مہندی نہیں لگی ہوئی ہے، حوصلہ افزائی کیا کریں، ووٹنگ کریں، ان پہ جوش دلا ان کو۔ کلیپنگ کلیپنگ، ہاتھ پیچھے کلیپنگ، سارے سارے کام ہو جائے گا، ہو جائے گا، بہت اچھے۔ سیمی فائنل فائنل ہوگا، تین راؤنڈ بیٹا، ایک ہی راؤنڈ ہوگا، بی کیئرفل، ہاتھ نہیں مارنا، پیچھے اپنے ٹراؤزر کو پکڑ لیں تو ایزی رہے گا، کہ آپ کا ہاتھ سامنے نہیں آئے گا۔ شاہ بھائی ریڈی؟ محسن رضا، ہاتھ پیچھے، ہاتھ پیچھے، ہاتھ پیچھے، کیونکہ اس بچے نے فاؤل کی ہے، ایشا کو جیت رہا تھا، وہ ہار چکے ہیں، ہاتھ پیچھے، فاؤل، لوزر۔ محمد شعیب، محمد شعیب، شاباش، کلیپنگ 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 کریں، شاباش، بہت ہی شاندار، سٹاپ سٹاپ سٹاپ، ساڑھے تین بجے بیٹسمین کے حوصلے بڑھائیے، مقابلوں کا فیصلہ بہت جلد ہوتا جا رہا ہے۔ 35 بڑا باہر، ٹھیک ہے، نکل گیا جی، اسد علی، ہاتھ پیچھے، ہاتھ پیچھے، ہاتھ پیچھے، تلوار چلی گئی اس کے ساتھ، میں مقابلے میں شریک تھا فقط اس لیے کوئی آ کے مجھ سے جو پوچھتا تیرا کیا بنا۔ کلیپنگ بیٹا، کلیپنگ کرے، بہت سب، ہاتھ پیچھے، ہاتھ پیچھے، سب ہاتھ پیچھے، بیٹا کلیپنگ کیا کرے، سٹاپ سٹاپ سٹاپ، ون ون، بھرپور تالیوں سے انہیں، دونوں سائڈ پہ ایک ایک سکور ہے بیٹا۔ کامیٹ پوسٹ گریجویٹ کالج بھکر کے 58 سالانہ ایتھلیٹک راجم خانہ مقابلہ جات کے باقاعدہ آغاز کا اعلان کرتا ہوں۔ سالانہ کھیلوں میں نظم و ضبط سے حصہ لیں گے اور بیٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے شاندار کھیل کے ذریعے کالج اور ملک کا نام روشن کریں گے۔